أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. یہ سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 110 ہے. اس میں اللہ تعالیٰ امت مسلمہ سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں کنتم خیر امت اخرجت للناس, تم بہترین امت ہو جو نکالی گئی ہے, برپا کی گئی ہے لوگوں کے لیے, لوگوں کے رہنمائی اور ہدایت کے لیے, لوگوں کی بھلائی اور خیر کے لیے. دوسری اقوام اپنے لیے زندہ رہتی ہیں, اپنی ترقی, اپنی فلاح و بہبود, اپنی عزت اور عظمت, اپنے ذاتی اور انفرادی مفاد کے لیے. ان کا جو ویژن ہے, ان کا مقصد ہے وہ پست ہے. ان کا جو گول ہے, نصب العین ہے, وہ پست ہے. اس لیے ان کی شخصیت بھی پست ہے. وہ اس ذاتی نصب العین کے خاطر دنیا کا بڑا سے بڑا نقصان کر دیتے ہیں, دنیا انسانیت کا بڑا سے بڑا نقصان کر دیتے ہیں. تمہارا نصب العین خیر الناس من ینفع الناس ہے. تم لوگوں کو خوشیاں دیتے ہو, مصیبت میں ان کی مدد کرتے ہو, تکلیف میں ان کو راحت دیتے ہو, اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو جہنم سے بچا کر جنت میں لے جاتے ہو. تم وہ امت ہو. تمہارا کام ہے تأمرون بالمعروف, تم نیکی کو حکم کرتے ہو, معاشرے میں نیکی کو فروغ دیتے ہو, اس کی تبلیغ کرتے ہو, اس کی اشاعت کرتے ہو. وتنہون عن المنکر, اور بدی سے رکنے کا حکم دیتے ہو, بدی کا مقابلہ کرتے ہو, ان کے سامنے ڈٹ کر اس کا خاتمہ کرتے ہو. جس طرح بھارت کی ہماری بہن نے باطل دشمنوں کے سامنے نعرہ تکبیر بلند کر کے اپنی ایمانی غیرت کا ثبوت دیا اور اسلام کا دفاع کیا, اور اس سوئی غفلت میں مدہوش امت کو اپنے عمر سے بتایا کہ یہ ہے تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر, اور یہ ہے اسلام. وتؤمنون باللہ, تم اللہ پر پختہ یقین رکھتے ہو. تم لوگوں سے کچھ نہ ہونے کا یقین اور اللہ سے سب کچھ ہونے کا یقین رکھتے ہو, کیونکہ تمہارا نصب العین اعلیٰ ہے اور ان کا نصب العین پست ہے. ان کی امیدیں اس دنیا سے ہیں. ولو آمن اہل الکتاب لکان خیر اللہم, اگر اہل کتاب ایمان لے آتے تو ان کے لیے بہتر تھا. ولو آمن اہل الکتاب لکان خیر اللہم منہم المؤمنون و اکثرہم الفاسقون, کچھ لوگ ایمان لے آئے تھے لیکن اکثریت ان میں فاسق تھی. اس وقت جو ہمارا اجتماعی حالت ہے وہ یہی ہے. ہم نے اپنا اس فرض منصب کو, اس ذمہ داری کو بھلا دیا ہے, اس نصب العین کو بھلا دیا ہے. اس لیے ہم ذلت ہیں, ہم تباہ حال ہیں, ہم برباد ہو رہے ہیں اس وقت دنیا میں, کیونکہ ہم نے اس ذمہ داری کو, اس فرض منصب کو, اس نصب العین کو, خیر الناس من ینفع الناس کو بھلا دیا ہے. آج دنیا میں ہماری کیا حالت ہے, 150 کروڑ ہماری آبادی ہے, اور ہمارے قدموں کے نیچے دنیا کی سب سے بڑی دولت تیل ہے, لیکن اس کے باوجود ہمارے دنیا میں اس وقت کیا حال ہے, ہماری آواز سنی بھی نہیں جاتی. ہم اس وقت کٹ رہے ہیں, پس رہے ہیں. اس حالت میں ولتکم منکم امت یدعون الی الخیر کی ضرورت ہے. یعنی ایک گروہ ہونا چاہیے, ایک جماعت ہونی چاہیے جو امت کو بتلائے, امت کو اپنے مقصد حیات یاد دلائے, اور امت کو اکٹھا کرے, امت کو اس خیر الناس من ینفع الناس کا نصب عین یاد دلوائے. جزاکم اللہ.